ندرا سنا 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 ندرا بارا سنا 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 سنا3,28,483 کیا زمین نے کھائی سلور کا ہے ایسا کیسا بل آتا ہے میں چاہتا ہوں کہ پنچایت کا اپنا سروے جانچ کرا جائے روڈ کا پانچ سال سولہ سال کام ٹھیک سے نہیں ہو رہا ہے کبھی ہوتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے کبھی ہوتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے میں اسمبلی کوشچن بھی اٹھایا ہے